لوگ کہتے تھے لن تم سلندان ہرگز نہیں ہمیں آگ چھوئے گی اللہ سوائے چند دن ہو گیا مغربہ ہوں فیری روم ان کو ان کے دین کے معاملے میں دھوکے میں رکھا گا مختلف جو کچھ وہ بانتے تھے جو کچھ وہ باتیں کرتے تھے اُلاد کا خالدہ یہی وہ لوگ ہیں حابیتا حابطہ کہتے ہیں ویسے تو حابی کا لغمی امانہ ہوتا ہے جو جانور ہوتا ہے جانور اگر وہ بھی جانور پا لیتا ہے اس کے بعد وہ پھول جاتا ہے جب وہ کھولتا ہے بظاہر وہ موٹاپا نظر آتا ہے لیکن حقیقت کیا ہوتی ہے وہ برباد ہو چکا ہوتا ہے تباہ ہو چکا ہوتا ہے تو یہ معنی ہوتا ہے حابی کا یعنی کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کی عمل تو بڑے بڑے نظر آئیں گے بظاہر دکھتا ہوگا انہوں نے بڑے بڑے کام کیے لیکن حقیقت کیا ہوگی کہ وہ برباد ہو چکے ہوں گے دنیا میں بھی اور آخر میں بھی تو اس میں ایک تو مسلمان بھی ہیں مسلمانوں کے بہت سارے اعمال ایسے ہیں بظاہر لگتا ہے بڑی بڑا بہت بڑا نیکی کا کام ہے لیکن اندر سے کھوکھلے ہوتے ہیں کوئی نیکی شیکی نہیں ہوتی اس نیکی میں یا تو ریاکاری کاری ہوتی ہے یا وہ نیکی سنت کے مطابق نہیں ہوتی تو جس طرح قرآن کے اندر ہے ولا تبت العمال عطی اللہ عطی رسول ولا تبتر العمال آپ جتنا مرضی بڑا نیکی کا کام کر لیں لیکن اگر وہ اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق نہیں ہے وہ نیکی نہیں ہے بضاحت لکھنے میں بڑا ہے حقیقت میں کیا ہے باطل ہے کچھ بھی نہیں ہے ثواب نہیں ہے حل تعالیٰ حرید الباشیاں جو نہیں فاشیاں عام لاسب نشان ہے قرآن کہتا ہے نیکی کر کر کے نشان پڑ گئے تفلا نن ہامیہ طفلا نارن لیکن حقیقت کیا ہے برباد ہو چکے تو مسلمانوں میں بھی ہیں بات تو یہودیوں عیسائیوں کی ہو رہی ہے لیکن یہ چیزیں مسلمانوں کے اندر بھی آ چکی ہیں اب تو نیکی کو بچانا ہی بہت مشکل ہو گیا نیکی کرنا مشکل تھا اب ساتھ بچانا مشکل ہو گیا نیکی کرنا بھی مشکل ہے نیکی بچانا بھی مشکل ہے تو نیکی وہی قابل قبول ہے اللہ تعالیٰ کو جو سنت کے مطابق ہے اصل بات تو عطی اللہ عطی رسول کی ہے اللہ اور اس کے رسول کی جو ہے وہ اطاعت کرنا ہے اب دیکھو نا یہودیوں نے کیا کیا تھا انبیاء کو قتل کر دیے سارے عمل باطل ہو گیا ہم نے تو ہمارے لیے کیا ہے کہ ہم نے عمل کرنا ہے نبیر صاحب وسلم کے سنت کے مطابق اور پھر سورہ بقرہ کے شروع میں قرآن کے شروع میں ہم نے پڑھا تھا فی الحال امنسلم فقل ایمان قابل پیچھے ایمان کی باتیں ہو رہی ہیں ایمان قابل قبول ہی وہ ہے جو صحابہ والا ہے اطاعت والا صحابہ کرام کے اندر کتنی اطاعت کو مشہور حدیث صاحب نے سنی ہے نبی صاحب السلام خطبہ کر رہے تھے لوگوں کو سمجھا رہے تھے تو ایک آدمی کھڑا ہو گیا اور میں بیٹھ جاؤ وہ درمیان میں جو آدمی کھڑا ہوا تھا علیہ صاحب السلام نے اسے کہا تھا بیٹھ جاؤ وہ ایک صحابی جوتیوں پہ تھا مسجد میں داخل ہونے لگا وہ وہیں پر بیٹھ گیا وہ ساتھی پاس نے کہا اللہ کے رسول نے تجھے نہیں کہا تھا بیٹھ جاؤ تو, تو, تو کیوں بیٹھ گیا اس نے کہا مجھے پتا ہے نبی علیہ السلام میں مجھے نہیں کہا بیٹھ جاؤ وہ جو درمیان میں کھڑا ہوا تھا اسے کہا تھا بیٹھ جاؤ لیکن میرے کانوں میں آواز پڑ گئی ہے بیٹھ جاؤ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے نبی کے آواز میرے کانوں میں پڑ جائے بیٹھ جاؤ اور میں کھڑا رہا ہوں یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ ہوتی ہے اطاعت حکم اس کے لیے نہیں تھا لیکن آواز تھی بیٹھ جاؤ ایسا ایمان اللہ کو قابل قبول ہے ایک صحابی نبی علیہ السلام کے پاس گئے ہم تو یہ باتیں کر سکتے ہیں عمل مشکل ہے صحابہ اکرام کا جو عمل تھا اطاعت پر وہ نبی علیہ وسلم سے ملنے گیا آپ نے منہ پھیر لیا وہ پیچھے سے ہو کے دوسری طرف آیا آپ نے پھر پھیر لیا وہ پھر ادھر آیا پھر آپ نے پھیر لیا وہ بار بار آپ کے سامنے آ رہا ہے آپ منہ پھیر ہی جا رہے ہیں اب اس کا کیا مطلب ہوتا ہے ہم کسی سے ملنے جائیں وہ منھ پھیر لیں مطلب یہ وہ ہم سے ناراض ہے یہ ہم نے کوئی ایسا کام کیا ہوا اسے غصہ ہم پہ اس نے پوچھ لیا جی اس نے کہا جی آپ منہ کیوں پھیر رہے ہیں نبی صاحب اسلام نے فرمایا تیرے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہے سونا حرام نہیں ہے تجھے پتہ نہیں ہے سونا حرام ہے سونے کی انگوٹھی پہن کے انگوٹھی پہن کے میرے سامنے آ گیا اب اس نے کیا کیا اب اس نے یہ نہیں کیا چلو ٹھیک ہے اتار کے یہ میں ڈالوں گھر جا کے بیوی کو دے دوں گا عورتوں کے لیے تو حلال ہے نا اس نے اتاری اور پھینک دیا اب صحابی کہتا ہے کہ یہ نبی صاحب اسلام نے پھینکنے کا حکم تو نہیں دیا آپ نے تو ناراضگی اس بات پہ کی تھی کہ مردوں کے لیے حرام ہے اس کو رکھ لے اپنی بیوی کو دے دینا اب کم از کم ایک مندری آپ اگر تولے کی بھی ہو ہمارے ہاں تو ڈھائی ڈیڑھ دو لاکھ کی ہو جائے گی اگر ایک تولے کی بھی ہے اس نے کہا نہیں جس وجہ سے پیغمبر علی صاحب وسلام نے ناراضگی اظہار کیا ہے اس چیز کو میں اپنے گھر میں بھی نہیں لے کر جاؤں گا مجھے پھینک دیا اس نے یعنی لاکھ ہمیں اوتار کے پھینک دیا اس نے تو ایسا ایمان ہونا چاہیے جس کے اندر اطاعت ہو ہم کہتے ہیں اچھا کام ہے اچھا کام وہی ہے جو اللہ کے رسول کی اطاعت کے مطابق ہے ورنہ کیا ہوگا حبیطہ ہو جائے گا بضحت دکھنے میں موٹا تازہ ہوگا پھر دنیا بس آخرہ نہ دنیا میں کچھ ملے گا نہ آخرت میں کچھ ملے گا مکہ کے اندر بہت سارے لوگ تھے بڑے بڑے نیکی کا کام کر حاجیوں کو پانی پلاتے اب حاجیوں کو پانی پلانا ویسے پانی پلانا ثواب کا کام ہے حاجیوں کو پانی پلانا حاجیوں, حاجیوں, حاجیوں کو کھانا کھلانا بڑے بڑے نیکی کے کام تھے حضرت احساس رضی اللہ پوچھا اللہ کے رسول وہ جو بڑے بڑے نیک لوگ تھے مکہ میں ان کا کیا بنے گا فرمایا ان کے عمل بھی ضائع ہو گیا کیوں اطاعت نہیں تھی اللہ کے رسول کو تسلیم نہیں کیا انہوں نے تو بات صرف وہی ہے نیکی وہی ہے جو اطاعت ہے جو اللہ کے نبی کا حکم ہے حکم نہیں ہے جتنا مرضی آپ کہہ لیں نیکے کا کام ہے بڑا اچھا کام ہے وہ اچھا کوئی نہیں وہ ضائع ہو جائے گا تو بہرحال ابھی تو ان کے عمل باطل ہو جائیں گے اگر انہوں نے اطاعت کے مطابق عمل نہ کیا الحمت اللہ دینہ اوت و نصیب المن اے پیغمبر آپ نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو یہ بات یہودیوں کی ہو رہی ہے مدینہ کے اندر یہودی بہت زیادہ تھے لیکن یہودیوں کی اکثریت مسلمانوں اور اسلام قبول نہیں کیا تھا انہوں نے یعنی نبی علیہ السلام کو نہیں مانا تھا ہمیشہ سازشیں کرتے رہتے تھے ہمیں اوت و نصیب المن کتاب کا ایک حصہ ان کے پاس تھا یہودیوں کے پاس پوری تورات نہیں تھی وہ تو انہیں تحریف کر دی تھی نا تھوڑا تھوڑی بہت بچی تھی ان کے پاس اچھا فرمایا ان کے پاس تھوڑی بہت کتاب ہے تورات ہے اور اس تھوڑی بہت پر بھی ایمان نہیں لاتے اس تھوڑی بہت کے اندر لکھا ہے یہ آخری پیغمبر اس کو مان لو یہ بات نہیں مانتے یہ جو تھوڑی بہت ان کے پاس تورات تو رات مچی کچھ ہی ہے وہ اس پر بھی ایمان نہیں لاتے تو یہ ہے نہ انہوں نے نبی علیہ صاحب کی رسالت کو سنجیدہ لیا نہ انہوں نے نبی علیہ نہ انہوں نے قرآن کو سنجیدہ لیا تو ہمیشہ وہ سازشیں کرتے رہے بہرحال اس آیت کریم اس آیت کا ایک شان نزول بھی ہے وہ یہ تھا کہ مدینہ میں جب نبی رسعت السلام آئے نا یہودیوں کے ساتھ ایک کے مدینہ معاہدہ ہوا تھا جس طرح ہمارے یہاں ہوتا ہے نا مساق جمہوریت ہوتا ہے اس وقت نبی رسعات السلام نے مساق مدینہ کیا تھا یہودیوں کے ساتھ کہ ہم یہاں مل کر رہیں گے ہم یہاں مل کر رہیں گے نبی رسعت السلام یہودیوں کے ساتھ مدینہ میں مل کر رہتے تھے کچھ حد بندیاں لگا لی تھیں کہ ان کے تحت ہم نے مل کر رہنا ہے جس نے حد توڑی وہ سزا پائے گا یہودی اپنی حد توڑتے گئے انہیں سزا ملتی گئی اس معاہدے کے تحت نبی علیہ سلاد وسلام مدینے کے ہیڈ تھے سرپرست تھے کوئی بھی معاملہ ہوتا تھا وہ یہودیوں کے ہاں ہی ہوتا یا کسی اور کے ہاں بھی ہوتا وہ فیصلہ نبی علیہ سلاد السلام کیا کرتے تھے ہوا یہ کہ یہودیوں کا ایک بندہ تھا مالدار تھا اس نے زنا کر لیا اب یہودیوں نے کیا کیا انہوں نے کہا کہ نبی علی صاحب اسلام کو پتہ نہیں چلنا چاہیے انہوں نے کیا کیا انہوں نے آپس کے اندر ہی نہ مل بات کہ اب بندہ امیر تھا طرح ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے امیر بندہ ہو تو سارا کچھ ہی سارا ہی سو جاتا ہے تو انہوں نے کیا کیا اس کا منہ کالا کیا اسے گدے پہ بٹھا دیا بس یہ سزا کافی ہے اب اتحاد دیکھیے وہاں سے نبی علیہ صاحب اسلام کا گزر بھی ہوا آپ نے دیکھا بدہ بندہ ایک ہے اسے گدے پر بٹھایا منہ کالا کر کے میں یہ کیوں کیا ابھی اب آپ سر سے مدینے کے آپ نے پوچھا یہ کیوں کیا ہے انہوں نے کہا جی ایسے اتنا کیا ایسنا کیا تو اس کی سزا کیا ہے جنا کی تمہارے اندر سزا نہیں ہے وہ سزا دو جو مقرر ہے تورات کے اندر ہے اب نبی رساد اسلام یہودیوں کا فیصلہ تورات کے مطابق کرتے تھے چونکہ وہ اسلام نہیں لائے تھے انہوں نے کہا جی ہماری تورات میں نے یہ یہی لکھا ہے انہوں نے کہا یہ لکھا ہے لاؤ دکھاؤ مجھے وہ تورات لائے انہوں نے اطراد کو پڑھنا شروع کیا لیکن وہ جو رجم کی آتے تھے اس پر ہاتھ رکھ لیتے تھے عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ صاحب کا یہودی عالم تھے بعد میں مسلمان ہوئے تھے پاس کھڑے تھے انہوں نے کہا ذرا ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھایا تو وہاں پہ رجم کی آتے تھے پھر نبی علیہ صاحب السلام نے ان کو رجم کر دیا ان کو یہ بات پسند نہیں آئے وہ اٹھ کے چلے گئے تو قرآن نے اس کا نقشہ یہاں پہ کھینچا ہے المطراََ اللہ ارت و نصیب من الکتاب ان کے پاس کتاب کا ایک حصہ ہے یود رعن کتاب اللہ انہیں کہا جاتا ہے اس کتاب اللہ کو مان لو یہ حکم وبینہ ہوں تاکہ تو نارے میں فیصلہ ہو جائے نبی علیہ صاحب السلام نے جب اس کتاب کے مطابق رجم کا فیصلہ کیا سم تب اللہ فریق المن ایک گروہ وہاں سے اٹھ کے چلا گیا وہ ہوں اور زوم انہیں وہ بات پسند نہیں آئی کہتے نہیں بھائی ہمیں یہ فیصلہ قبول نہیں ہے تو یہاں یہ مراد ہے یہاں بھی فریقن کے لفظ ہے ایک گروہ یعنی سارے یہودی پلید نہیں تھے کچھ اچھے بھی تھے جس طرح ہم لتےڑا سب کو لگا دیتے ہیں سارے مسلمان ایسے ہیں سارے ایسے نہیں ہوتے کچھ گندے ہوتے جو ہیں جو برے ہیں بروں کو ہی برا کہنا چاہیے تو بہرحال ہے یہ اس وقت معنی ہے جب یہاں کتاب اللہ سے مراد تورات لی جائے دوسرا معنی اس کا یہ ہے یہاں کتاب اللہ سے مراد قرآن بھی ہے یدعونا عاؤن الا کتاب اللہ ان کے پاس تورات تھی لیکن یدعونا ااؤن الا کتاب اللہ انہیں قرآن کی طرف بلایا جاتا تھا یہ حکم مبینہ ہوں تاکہ قرآن کے متعلق ان کے درمیان فیصلہ ہو جائے قرآن کا فیصلہ بھی وہ قبول نہیں کرتے تھے قرآن کو سنجیدہ نہیں لیتے تھے نہ قرآن کی بات مانتے تھے نہ وہ جو ہے وہ تورات کی بات مانتے تھے آج ہمارے اندر بھی بہت سارے مسلمان ہیں ٹھیک ہے وہ قرآن کے بہت سارے احکامات چھپا لیتے بلکہ بعض علماء تو یہ فتویٰ دیتے ہیں وہ قرآن کا ترجمہ نہیں پڑھنا علماء کا فتویٰ موجود ہے قرآن کا عام لوگ ترجمہ نہ پڑھیں گے کیوں وہ یہ جی عام لوگ بھٹک جاتے ہیں راستے سے ہٹ جاتے ہیں کہ آپ یہ کہیں ترجمہ پڑھو جو مسئلے کی سمجھ نہیں ہے وہ کسی عالم سے پوچھ لو تو ترجمہ تو سب کو پڑھنا چاہیے تو بہرحال قرآن یا قرآن کے احکامات کو چھپانا یہ بھی ایک ضرورت ہے ڈالک ابھی اللہ قال الب صنع اللہدود تو اصل وجہ یہ تھی وہ کہتا تھے ہم جہنم میں نہیں جائیں گے ہم تو بچے کچے لوگ ہیں ہمارا بیڑا پار ہو چکا ہے چونکہ ہم جاننا میں نہیں جائیں گے ہم جو مرضی کریں تو قرآن ان کو کیا کہا وَغَرَّهُمْ ہم فی یہ ان کا دھوکہ ہے آج مسلمانوں کی اکثریت اس دھوکے کے اندر مبتلا ہے ہماری سفارش ہو جائے گی یہ دھوکہ ہے نا بہت بڑا ہماری سفارش ہو جائے گی ہم کامیاب ہیں بس اس دھوکے کے اندر بہت سارے مسلمان مبتلا ہو سکے ہیں یا تو اسالے ثواب ہو جائے گا اے فلان قرآن دس قرآن خریدو شالِ ثواب کر دو بندہ بخشا جائے گا اب امیر بندہ تو خرید لیتا ہے پڑھے پڑھائے غریب بندہ کیا کرے یعنی امیر معاف ہو جائیں گے غریب نہیں معاف ہوں گے تو غررہ ہم فی دین قرآن کہتا ہے یہ ان کا دھوکہ ہے میں اس ہوں جس کے اندر وہ بہکے ہوئے ہیں اس لیے معافی شافی اتنی آسانی سے نہیں ہونی جس نے جرم کیا اسے سزا ملنی ہے یہ جی اللہ کا قانون ہے اور اللہ اس کو سزا دے گا جس کے دل میں سزا کا ڈر ہے کہ اللہ نے مجھے سزا دینی ہے وہ قرآن کے مطابق حدیث کے مطابق عمل کرتا ہے جس کے دل سے یہ ڈر نکل گیا ہے نہ اسے قرآن کی پرواہ ہے نہ اسے حدیث کی پرواہ ہے تو آخر دعوانا الحمدللہ